بالله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا او اخطانا آمین یا رب العالمین. اللہ تبارک تعالیٰ کے بابرکت نام سے آج سے ہم دورہ ترجمہ قرآن کا آغاز کر رہے ہیں, جس میں میں آپ کے سامنے قرآن حکیم کا ایک رواں ترجمہ اور ترجمانی کچھ مختصر وضاحت کے ساتھ بیان کروں گا. اس سے پہلے کہ قرآن حکیم کا بیان ہمارے سامنے آئے, میں چاہوں گا کہ سب سے پہلے قرآن حکیم کا ایک مختصر تعارف, ایک مختصر انٹروڈکشن اس کے فہم کے حوالے سے ہمارے سامنے آ جائے. یعنی قرآن حکیم کا تعارف تو ہم کئی انداز سے کر سکتے ہیں, لیکن سمجھنے کے اعتبار سے قرآن حکیم کے متعلق ہمیں کیا باتیں جاننا ضروری ہیں, اس کے متعلق میں کچھ مختصر گفتگو آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. قرآن حکیم کے بارے میں ہم یہ جانتے ہیں, اور یہ ہمارا بنیادی عقیدہ بھی ہے, کہ قرآن حکیم در حقیقت اللہ تعالیٰ کا کلام ہے. اس کا کلام ہونا خود قرآن حکیم میں بھی وارد ہوا ہے. چنانچہ سورۃ توبہ کی آیت نمبر 6 میں ہم دیکھیں گے کہ اس میں یہ ارشاد ہوتا ہے کہ وَإِنْ أَحَدٌ مِّنَ الْمُشْرِكِينَ اسْتَجَارَكَ فَأَجِرْهُ حَتَّى يَسْمَعَ كَلَامَ اللَّهِ ثُمَّ أَبْلِغْهُ مَأْمَنَهُ. اس کے اندر لفظ آیا ہے کلام اللہ, اللہ تعالیٰ کے اسی کلام کے لیے, اسی قرآن حکیم کے لیے یہ لفظ کلام اللہ آیا ہے. یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کر کے کہا جا رہا ہے, اگر ان مشرکین میں سے کوئی آپ سے پناہ مانگے تو آپ ان کو پناہ دے دیں, حتی یسمع کلام اللہ, یہاں تک کہ وہ اللہ تعالیٰ کے اس کلام کو سن لیں. ثم ابلغ مأمنہ, اور پھر آپ اسے اس کے امن کی جگہ پر اسے پہنچا دیں. قرآن حکیم کا کلام ہونا, یعنی یہ اللہ تعالیٰ کا کلام ہے, یہ سابقہ کتب میں بھی آتا ہے. چنانچہ ہم تورات میں دیکھتے ہیں اس کی کتاب استثناء میں باب نمبر 18 کے 18 اور 19 آیت میں یہ الفاظ وارد ہوئے ہیں کہ اللہ تعالیٰ موسیٰ علیہ السلام سے خطاب کرتے ہوئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کی خبر کچھ ان الفاظ میں بیان کرتے ہیں کہ میں ان کے لیے انہی کے بھائیوں میں سے تیرے مانند ایک نبی برپا کروں گا اور اپنا کلام اس کے منہ میں ڈالوں گا, اور جو کچھ میں اس سے کہوں گا وہی وہ ان سے کہے گا. یعنی اس میں اللہ تعالیٰ نے پیشن گوئی کے طور پر حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بیان کیا کہ تمہارے بھائیوں میں سے, یعنی تمہارے کزن میں سے جو بنی اسماعیل ہیں, وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بھائیوں ہی میں سے ہیں, تو ان میں جو میں نبی برپا کروں گا تو میں اس کے منہ میں اپنا کلام ڈالوں گا. یعنی یہ اللہ تعالیٰ کا کلام ہے, قول ہے, جو کہ قرآن حکیم کی شکل میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ملے گا, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو وہی پیغام پہنچائیں گے جو اللہ تعالیٰ نے ان کو دیا ہوگا. تو اس میں بھی قرآن حکیم کے لیے لفظ کلام آیا. کلام کسی متکلم کی صفت ہوتا ہے, لہذا یہ قرآن حکیم اللہ تعالیٰ کی ایک صفت ہے, یہ ذات باری تعالیٰ کی صفت کا ایک ظہور ہے یہ قرآن حکیم. اور یہی وجہ ہے کہ تاثیر کے اعتبار سے جو اثر ذات باری تعالیٰ کا ہے وہی اثر یہ قرآن حکیم کا ہے. چنانچہ قرآن حکیم میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ سورہ آراف میں جہاں حضرت موسیٰ علیہ السلام کا تذکرہ انتہائی تفصیل سے آیا ہے, وہاں پر اس کی آیت نمبر 143 میں اللہ تعالیٰ اس بات کو بیان کرتے ہیں کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بھی ایک مرتبہ اس خواہش کا اظہار کیا کہ اے رب ہمارے, میں تجھے دیکھنا چاہتا ہوں. یعنی تجھ سے کلام تو میں اتنے عرصے سے کر رہا ہوں, تجھ سے بات تو ہو رہی ہے, لیکن میں یہ چاہتا ہوں کہ میں اب تجھے دیکھوں. چنانچہ ارشاد ہوتا ہے قال ربی ارینی انظر الیک, کہ اے رب میرے مجھے دکھا کہ میں تجھے دیکھوں. اللہ تعالیٰ نے اس کا جواب دیا قال لن ترانی, تم مجھے ہرگز نہیں دیکھ سکتے. پھر اللہ تعالیٰ نے ایک مشاہدہ کرایا کہ دیکھو میں براہ راست تمہیں میں نہیں دکھا رہا اپنے آپ کو, لیکن میں ایک تجلی اس پہاڑ پر ڈالوں گا, اپنے ذات کی ایک تجلی اس پہاڑ پر ڈالوں گا, اگر یہ پہاڑ میری اس تجلی کو برداشت کر گیا تو ممکن ہے کہ تم بھی مجھے دیکھ سکو گے. تو چنانچہ اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا کہ ولکن ذر الجبل, کہ ذرا دیکھو اس پہاڑ کی طرف,
فَإِنِ اسْتَقَرَّ مَكَانَهُ فَسَوْفَ تَرَانِي, تو پس اگر وہ اپنی جگہ پر ٹھہرا رہ گیا تو عنقریب تم مجھے بھی دیکھ لو گے. فَلَمَّا تَجَلَّ رَبُّهُ لِلْجَبَلْ, تو جب اس کے رب نے یعنی موسیٰ علیہ السلام کے رب نے اللہ تعالیٰ نے اپنی تجلی اس پہاڑ پر ڈالی, جَعَلَهُ دَكَّ وَخَرَّ مُوسَى صَعِقًا, تو وہ پہاڑ ریزہ ریزہ ہو گیا اور موسیٰ علیہ السلام بے ہوش ہو کر گر پڑے. یعنی اللہ تعالیٰ نے اپنی ایک تجلی پہاڑ پر ڈالی تو وہ پہاڑ ریزہ ریزہ ہو گیا. اسی بات کو اللہ تعالیٰ سورہ حشر کی آیت نمبر 21 میں کچھ اس طریقے سے بیان کرتے ہیں جس کے کہ میں نے شروع میں آپ کے سامنے تلاوت کی, کہ لو انزلنا ھذا القرآن علی جبل لرأیته خاشعا متصدعا من خشیۃ اللہ, کہ اگر ہم نازل کرتے اس قرآن کو کسی پہاڑ پر تو تم دیکھتے کہ یہ دبا ہوا ہوتا, ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتا, ریزہ ریزہ ہو جاتا اللہ تعالیٰ کے خوف سے. یعنی جس طرح سے وہ پہاڑ ریزہ ریزہ ہو گیا اسی طریقے سے یہ پہاڑ بھی اگر اس پہاڑ پر قرآن حکیم نازل ہوتا تو اللہ تعالیٰ کے خوف سے یہ دب جاتا, ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتا, ریزہ ریزہ ہو جاتا. وَتِلْكَ الْأَمْثَالُ نَضْرِبُهَا لِلنَّاسِ لَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ, اور اسی طرح یہ مثالیں ہم لوگوں کے لیے بیان کرتے ہیں تاکہ وہ کچھ غور و فکر کریں, تاکہ وہ کچھ سوچیں, تاکہ قرآن حکیم کی عظمت کا انہیں کچھ احساس ہو, انہیں کچھ اندازہ ہو. تو یہ قرآن حکیم کی عظمت کا معاملہ ہے کہ یہ اتنا عظیم کلام ہے کہ در حقیقت یہ اللہ تبارک تعالیٰ کا کلام ہے قرآن حکیم. اب آئیے ہم سمجھنے کے اعتبار سے دوسری بات پر غور کریں, اور وہ یہ ہے کہ ہم یہ جانیں کہ اس قرآن حکیم کا اصل موضوع کیا ہے, یہ کس نوعیت کی کتاب ہے. تو موضوع کے اعتبار سے اگر ہم اس کو کسی ایک جملے میں بیان کرنا چاہیں تو وہ یہ ہوگا کہ یہ قرآن حکیم در حقیقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی انذار کی روداد ہے. یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو بنیادی ذمہ داری دی گئی تھی بالکل ابتدائی وحی میں, کہ سورہ مدثر کی ابتدائی آیت میں بیان ہوتا ہے کہ یا ایھا المدثر قم فانذر, اے لحاف اوڑھ کر لیٹنے والے کھڑے ہو جائیے, قم فانذر اور انذار کیجئے, لوگوں کو انذار کیجئے. تو یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بنیادی ذمہ داری تھی کہ وہ لوگوں کو انذار کریں. اسی انذار کی سرگزشت یا روداد در حقیقت یہ قرآن حکیم ہے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک نبی کے ساتھ ساتھ رسول بھی تھے. یعنی نبی اور رسول میں جو بنیادی فرق ہوتا ہے وہ بھی ہمیں سمجھ لینا چاہیے اسی موقع پر, اس لیے کہ قرآن حکیم رسولوں کی سرگزشت بھی ہے. قرآن حکیم میں رسولوں کی انذار کا تذکرہ کیا گیا ہے. نبی جو ہوتا ہے وہ اصل میں وہ شخصیت ہوتی ہے جس کا کہ انتخاب اللہ تعالیٰ کرتے ہیں اور اس کو اپنی وحی سے نوازتے ہیں اور اپنے الہام کے ذریعے سے ان کو ہدایت عطا فرماتے ہیں, اور وہ نبی لوگوں کی ہدایت کا سامان کرتا ہے, لوگوں کو اللہ تعالیٰ کا پیغام پہنچاتا ہے. انہی نبیوں میں سے اللہ تعالیٰ بعض کو رسول کے لیے منتخب کر لیتے ہیں. یعنی رسول انہی نبیوں میں سے ہوتا ہے, یعنی ہر رسول نبی تو ہوتا ہے لیکن یہ کوئی ضروری نہیں کہ ہر نبی جو ہے وہ رسول بھی ہو. انہی نبیوں میں سے بعض کا انتخاب ہو جاتا ہے رسولوں کے لیے, اور جن کو اللہ تعالیٰ رسول منتخب کرتے ہیں اس کو اللہ تعالیٰ اصل میں اپنے نمائندے کی حیثیت سے کسی ایک مقام پر مبعوث کرتے ہیں, کسی ایک مقام پر بھیجتے ہیں, اور وہ اللہ تعالیٰ کا نمائندہ بن کر وہاں جاتا ہے. رسول محض دعوت ہی نہیں دیتا بلکہ دعوت دینے کے ساتھ ساتھ یہ کہتا ہے کہ تم میری اطاعت بھی کرو, تم پر میری اطاعت بھی فرض ہے, اور پھر ساتھ ساتھ اس بات کو بھی بیان کرتا ہے کہ اگر تم میری بات کو نہیں مانو گے تو میں اس دنیا میں ہی ایک عدالت برپا کروں گا اور دنیا میں ہی ایک قیامت آ جائے گی. یعنی جس طریقے سے ایک عدالت آسمان میں برپا ہوگی اسی طریقے سے رسول یہ کہتا ہے کہ اسی طرح کی ایک عدالت میں اس دنیا میں برپا کروں گا, اور جو مجھ پر ایمان لانے والے ہوں گے, مجھ کو ماننے والے ہوں گے, وہ سرخرو ہوں گے, ان کو اس زمین کا اختیار رقدار سونپ دیا جائے گا, اور جو میرا انکار کریں گے جان بوجھ کر, مجھ پر ایمان نہیں لائیں گے, اس کو اسی دنیا میں سزا دے دی جائے گی, ان پر اسی دنیا میں اللہ تعالیٰ کا عذاب آ جائے گا. تو رسول در حقیقت اس چیلنج کے ساتھ دعوت دیتا ہے کہ میں صرف تم کو اپنا پیغام نہیں پہنچا رہا ہوں بلکہ میں ساتھ ساتھ اپنے ساتھ ایک قیامت بھی لے کر آیا ہوں, اور وہ جو کہ قیامت برپا ہوگی اسی طرح کی ایک چھوٹی قیامت, قیامت صغرا میں اس دنیا میں برپا کر کے دکھا دوں گا.
تو لہذا ہم یہ دیکھتے ہیں کہ رسولوں کا جو واقعہ قرآن حکیم میں ہمارے سامنے آتا ہے وہ کسی قوم پر انذار کرتا ہے، اتمام حجت کرتا ہے، پھر اس قوم کے ساتھ اعلان برات کرتا ہے، ہجرت کرتا ہے، اور اگر وہ قوم جو ایمان لے کر نہیں آتی اس پر اسی دنیا میں قیامت برپا ہو جاتی ہے، اور وہ لوگ جو کہ ایمان لے کر آتے ہیں وہ اس دنیا میں سرخرو ہوتے ہیں، ان کو زمین کا غلبہ نصیب ہو جاتا ہے۔ تو گویا کہ کسی بھی رسول کی دعوت پانچ مرحلوں سے گزرتی ہے۔ نمبر ایک، انذار، وہ اپنی قوم کو انذار کرتا ہے، یعنی خبردار کرتا ہے، جو کہ اس کی سب سے بڑی بنیادی ذمہ داری ہے۔ سب سے پہلے وہ اپنے رشتہ داروں، اپنے بھائی بہن اور اپنے ارد گرد کے لوگوں کو انذار کرتا ہے۔ پھر اس کے بعد اس کو حکم دیا جاتا ہے کہ اب اس کا اعلان عام کرو، فصدع بما تؤمر، ڈنکے کی چوٹ پر اس کا اعلان عام کرو اور تمام لوگوں کو انذار کرو۔ تو لہذا رسول کی دعوت میں جو دوسرا مرحلہ آتا ہے وہ ہے انذار عام کا۔ سب سے پہلے وہ انذار کرتا ہے اپنے خاص لوگوں کو، اس کے بعد پھر وہ عمومی انذار کرتا ہے، انذار عام کرتا ہے۔ اس کے بعد پھر تیسرا مرحلہ آتا ہے، وہ ہے اتمام حجت کا، یعنی وہ اپنی دعوت کو اس طریقے سے پہنچا دیتا ہے کہ حق انتہائی واضح ہو جاتا ہے، اب انکار کی کوئی گنجائش باقی نہیں رہتی۔ اب جو لوگ بھی انکار کر رہے ہوتے ہیں وہ محض ضد ہٹ درمی کی وجہ سے انکار کر رہے ہوتے ہیں، یعنی وہ جان بوجھ کر انکار کر رہے ہوتے ہیں، لہذا ایسے ہی لوگوں کو پھر اللہ تعالیٰ کافر قرار دے دیتے ہیں کہ اب یہ لوگ کافر ہو چکے ہیں، ان پر بات انتہائی واضح ہو چکی ہے، لیکن یہ محض انکار پر اڑے ہوئے ہیں اپنی ضد ہٹ درمی اور تعصب کی بنیاد پر، اب یہ آپ کو مان کر نہیں دیں گے، اب آپ چاہیں تو انہیں انذار کرے یا نہ کرے۔ ان الذین کفروا سواء علیہم انذرتہم ام لم تنذرہم لا یؤمنون، بے شک وہ لوگ جو کہ کافر ہو چکے ہیں برابر ہے کہ آپ انہیں انذار کریں یا نہ کریں، اب یہ ایمان لانے والے نہیں ہیں، ایمان لے کر نہیں آئیں گے۔ تو لہذا تیسرے مرحلے کے اندر اس کی دعوت اتمام حجت تک پہنچ جاتی ہے۔ اس کے بعد پھر چوتھا مرحلہ آتا ہے ہجرت و برات کا، وہ ایسے لوگوں سے اعلان برات کرتا ہے اور کہتا ہے کہ اب میرا تم سے کوئی تعلق نہیں، تم کافر ہو چکے ہو، لہذا صاف صاف کہہ دیتا ہے کہ قل یا ایھا الکافرون لا اعبدوا ما تعبدون، کہ سن لو اے کافروں، میں نہیں عبادت کرتا اس کی جس کی کہ تم عبادت کرتے ہو، اور تم نہیں عبادت کرنے والے اس کی جس کی کہ میں عبادت کرتا ہوں۔ گویا کہ بالآخر وہ کہہ دیتا ہے کہ لکم دینکم ولی دین، تمہارے لیے جاؤ تمہارا دین ہے اور میرے لیے پھر میرا دین ہے، یعنی گویا کہ وہ اعلان برات کر دیتا ہے، اور اس کے بعد پھر وہ ہجرت کرتا ہے اس علاقے سے۔ اور پانچواں مرحلہ پھر آتا ہے جزا و سزا کا، یعنی وہ لوگ جو کہ ماننے سے انکار کر دیتے ہیں ان پر اللہ تعالیٰ کا عذاب نازل ہو جاتا ہے، ان کو اسی دنیا میں سزا مل جاتی ہے، اور وہ لوگ کے جو کہ ماننے والے ہوتے ہیں ان کو اس سرزمین کا غلبہ اور اقتدار نصیب ہو جاتا ہے، اللہ تعالیٰ اس دنیا میں ان کو اس کو اقتدار سے نوازتے ہیں۔ تو یہ پانچ مراحل ہیں جو کہ ہر رسول کی دعوت کے ضمن میں آتے ہیں۔ نمبر ایک انذار، نمبر دو انذار عام، نمبر تین اتمام حجت، نمبر چار ہجرت و برات، اور نمبر پانچ جزا و سزا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی دعوت کے زمین میں یہ پانچ مراحل آئے ہیں۔ تو لہذا قرآن حکیم انہی پانچ مراحل کی روداد ہے۔ لہذا قرآن حکیم کو پڑھنے سے پہلے ہمیں یہ متعین کر لینا ضرور چاہیے کہ یہ کس مرحلے میں نازل ہوئی ہے، یعنی آیا یہ انذار کے مرحلے میں نازل ہوئی، یا انذار عام کے مرحلے میں نازل ہوئی، یا اتمام حجت کے مرحلے میں نازل ہوئی، یا ہجرت و برات کے مرحلے میں نازل ہوئی، یا جزا و سزا کے مرحلے میں نازل ہوئی۔ یعنی یہ بات جاننا اتنا ضروری نہیں ہے کہ یہ کس سن میں نازل ہوئی، کس سن ہجری میں نازل ہوئی اور کس سن نبوی میں نازل ہوئی، لیکن یہ بات جاننا بہت ضروری ہے کہ یہ ان پانچ مراحل میں سے کس مرحلے میں نازل ہوئی، اس کو سمجھنے کے اعتبار سے۔ اسی طرح تیسری بات جو کہ قرآن حکیم کو سمجھنے کے لیے ضروری ہے وہ یہ ہے کہ ہم یہ جانیں کہ اس کا اسلوب کیا ہے، یہ کس اسلوب میں بات کرتا ہے، اسلوب کلام کیا ہے، اسٹائل کیا ہے گفتگو کا۔ تو اس کے اسلوب کلام میں تو سب سے پہلی بات تو یہ بات جان لینی چاہیے کہ یہ کوئی شعر نہیں ہے، یہ شاعری نہیں ہے۔ قرآن حکیم اس کی نفی کرتا ہے، چنانچہ سورہ یاسین میں ارشاد ہوتا ہے کہ وما علمناہ الشعر وما ینبغی لہ، کہ ہم نے ان کو کوئی شعر نہیں سکھایا اور یہ ان کے شاعر شان بھی نہیں ہے کہ یہ شاعری کرے اور ان کو ہم شعر سکھائیں۔ اور سورہ شعراء کے اندر تو شاعری کی ایسی انتہائی پرزور مذمت کی کر دی گئی، لہذا اس کی آیت نمبر 124 سے 126 تک میں اللہ تعالیٰ اس بات کو ارشاد فرماتے ہیں، وَالشُعَرَاءُ يَتَّبِعُهُمُ الْغَاوُونَ،
ये जो शौरा है, शायर लोग जो हैं, इनकी तो पैरवी करते हैं इंतहाई गुमराह किस्म के लोग, इनके तो पीछे पड़ते हैं, पीछे चलते हैं इंतहाई गुमराह किस्म के लोग। अलम तरा अन्नहुम फी कुल वादी यही मून, तो क्या तुम देखते नहीं कि ये हर वादी में सरगर्दा रहते हैं, हर वादी में घूमते फिरते रहते हैं। वो अन्नहुम यकुलूना माला यफअलून, और मजीद बड़ा ये कि वो कहते वो हैं जो कि करते नहीं, यानी इनके कॉल ऑफ फेल में तजाद है। तो क्या तुम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ऐसा पाते हो कि वो उसी तरह से हर वादी में सरगर्दा हो, उसी तरह से अलटप और बेबुनियाद बातें करते हो, और ये कि उनके कॉल फेल में तजाद तुम कहीं पाते हो? शायर लोग तो होते हैं, वो बात तो बहुत ऊंची ऊंची करते हैं लेकिन खुद उनका अमल उससे इंतहाई खाली होता है। तो इस बात को बयान किया जा रहा है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोई शायर नहीं है, और ये कलाम जो है दरहकीकत कोई शायरी नहीं है। लेकिन आजकल एक शायरी जिसको कि आज़ाद शायरी कहते हैं, ब्लैंक वर्स, कुरान किसी कदर उससे कुछ मिलता जुलता है, यानी उस आज़ाद शायरी में एक रिदम तो होता है लेकिन वजन नहीं होता कोई। शायद ही मालूम होता है कि ये ब्लैंक वर्स या ये आज़ाद शायरी कुरान ही से मुस्तार ली गई है। नंबर दो, ये कोई आम मानों में किताब भी नहीं है, यानी हम आमतौर पर जिसको किताब कहते हैं उस तरह की ये कोई किताब नहीं। किताब के हम बारे में हम ये जानते हैं कि उसका अगर कोई मुतय्यन मौजू होता है तो वो किताब उसी मुतय्यन मौजू को बयान करती है एक तदरीज के साथ, यानी उसके कुछ चैप्टर होते हैं और पहले चैप्टर में किसी बात का आगाज़ होगा और दूसरे चैप्टर में फिर बात कुछ आगे बढ़ेगी, पहले चैप्टर की बात को दोहराया नहीं जाएगा, उसी तरह फिर तीसरे चैप्टर में बात मजीद आगे बढ़ेगी और तदरीजन बात आगे बढ़ती चली जाती है। ये किताब का आम मौजू होता है, लेकिन कुरान हकीम को हम ये देखते हैं कि इसकी सूरतें आम किताबों के चैप्टर के मानिंद नहीं है। उसी तरह ये कोई मजमूआ मकालात भी नहीं है, कलेक्शन ऑफ एसेज भी नहीं है, बल्कि उसका उसलूब अगर कुछ मिलता है तो वो है खुतबे का सालदास, यानी किसी कदर अगर इसका उसलूब मिलता है तो वो खुतबे वाला उसलूब है। कि इसलिए कि खुतबा का जो वस्फ होता है वो हम ये जानते हैं कि उसके अंदर मुखातिब और मुखातब के मानिंद एक आई कॉन्टेक्ट होता है, यानी खुतबा देने वाला खतीब आंखों में आंखें डालकर बात करता है। तो कुरान हकीम के अंदाज में हम ये देखते हैं कि जैसे कि अल्लाह तआला आंखों में आंखें डालकर अपने मुखातब से गुफ्तगू कर रहे हैं। खुतबे में हम ये देखते हैं कि कभी वो हाजिर को गायब और कभी गायब को हाजिर समझकर बात करता है, यानी खतीब खुतबे में बाज़ औक़ात वो लोग के जो कि हाजिर होते हैं, सामने मौजूद होते हैं, उससे इस तरीके से गुफ्तगू करता है जैसे कि वो यहाँ है ही नहीं, गायब है, गायब के सिगे में उससे गुफ्तगू की जा रही होती है। और कभी ऐसा होता है कि जो लोग गायब है यानी यहाँ मौजूद नहीं है, उसको हाजिर के सीगे में तुम करके मुखातिब किया जाता है हालांकि वो यहाँ मौजूद नहीं। ये खतीब का मामला होता है। कुरान हकीम में इसी तरह से हम ये देखते हैं कि इसमें भी इसी तरह से गायब को हाजिर और हाजिर को गायब करके मुखातिब किया जाता है। उसी तरह इसमें खुतबे में हम ये देखते हैं कि खिताब का रुख बदल रहा होता है, यानी कभी किसी से खिताब किया जा रहा होता है तो कभी किसी से खिताब किया जा रहा होता है, कभी मुनाफिकीन से खिताब किया जा रहा है तो फौरन ही उसका रुख बदल करके मुसलमानों से खिताब शुरू हो जाता है, और फिर फौरन ही उसका रुख तब्दील होकर के मुशरिकीन मक्का से खिताब का आगाज हो जाता है। तो इस तरह से हम देखते हैं कि खिताब का रुख उसके अंदर बदल रहा है, जो कि खुतबे का एक खास उसलूब है। उसी तरह खतीब जब कोई खुतबा दे रहा होता है तो उस खुतबे में उसके इब्तदाइया और उसका आखिर इंतहाई जामे होता है, वरना फिर लोगों की तवज्जो नहीं हो सकती। यानी अगर इब्तदाई बात बहुत जामे और बहुत अच्छे अंदाज से ना की जाए तो कोई उसका खुतबा सुनने के लिए तैयार नहीं होगा, और उसी तरह आखिरी बात अगर बहुत जामे अंदाज से ना कर दी जाए तो उसके खुतबे का कोई असर नहीं होगा, वो लास्टिंग इफेक्ट उस खुतबे में नहीं आएगा। तो कुरान हकीम में भी हम ये देखते हैं कि जो उसकी बड़ी सूरतें हैं उसकी इब्तदा और उसका आखिर इंतहाई जामे होता है, बड़े जामे मकाम पर ये मुश्तमिल होते हैं। उसलूब के बाद तीसरी बात हमें जान लेनी चाहिए कि इसकी तरकीब क्या है। इसकी तरकीब के बारे में ये बात समझ लेनी चाहिए कि इसकी यूनिट जो है वो आयत है, और आयतें सूरतों की शक्ल में जमा है बस। ये आयत जो है ये कोई सेंटेंस नहीं है, यानी इसका तर्जुमा सेंटेंस या वर्स या जुमला नहीं करना चाहिए, बल्कि इसे आयत ही कहना चाहिए। आयत के माने निशानी है, और कुरान हकीम की हर हर आयत दरहकीकत गोया कि अल्लाह तआला की मार्फत की निशानी है। इसकी हर हर आयत से हम अल्लाह तआला की मार्फत हासिल कर सकते हैं, अल्लाह ताला को पहचान सकते हैं। इसी तरह हम ये देखते हैं कि आयत जो है वो हमेशा ऐसा नहीं होता कि किसी एक जुमले पर मुश्तमिल हो, बल्कि बाज़ औक़ात आयत
چند حروف پر مشتمل ہوتی ہے, دو حروف پر بھی آیت ہوتی ہے. یاسین ایک آیت مکمل ہو گئی, حامیم ایک آیت مکمل ہو گئی, الف لام میم تین حروف پر ایک آیت مکمل ہو گئی. بعض اوقات ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یہ مرکب ناقصہ پر مشتمل ہوتی ہے, یعنی آدھے آدھے جملے پر ہوتی ہے. بعض اوقات یہ ایک جملے پر مشتمل ہوتی ہے, اور بعض اوقات ایک آیت میں دس دس جملے شامل ہوتے ہیں. تو گویا کہ یہ سب کے سب توقیفی امور ہیں, یعنی اللہ تبار تعالیٰ نے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا اور آپ کے بتانے سے ہمیں یہ معلوم ہوا کہ یہ آیت ہے, یہاں پر یہ آیت شروع ہوئی اور یہاں پر یہ آیت ختم ہوئی ہے. اس کا کوئی اصول نہیں ہے, یعنی ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بتایا کہ الف لام میم تین حروف مقطعات پر مشتمل یہ لفظ ہے, اس پر ایک آیت ختم ہو گئی, اور آپ ہی نے بتایا کہ الف لام را اس پر کوئی آیت مکمل نہیں ہوتی. تو ان سارے کے سارے امور کو اس لیے ہم کہتے ہیں کہ سب توقیفی امور ہیں, اللہ تعالیٰ ہی کے بتانے سے ہمیں یہ بات معلوم ہوئی. پانچویں بات جو اس قرآن حکیم کو سمجھنے کے اعتبار سے ہمیں جاننا ضروری ہے, وہ یہ کہ قرآن حکیم جب کسی شریعت کو بیان کرتا ہے, کسی دین کو بیان کر رہا ہوتا ہے, تو ہمیں جان لینا چاہیے کہ یہ دین اور شریعت کے اعتبار سے کوئی پہلی کتاب نہیں ہے, بلکہ یہ آخری کتاب ہے. دین اور شریعت بتانے کا سلسلہ اللہ تعالیٰ نے کوئی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہی سے آغاز نہیں کیا, بلکہ حضرت آدم علیہ السلام سے اللہ تعالیٰ نے شریعت دینا شروع کیا, دین دینا شروع کیا. اور قرآن حکیم کو اس بات پر اصرار ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی جو شریعت اور ہم جو ہم دین دے رہے ہیں وہ در حقیقت وہی ہے جو کہ ہم نے اسے پہلے انبیاء کو دیا تھا. چنانچہ قرآن حکیم سورہ شورا کی آیت نمبر 13 میں اس بات کو بیان کرتا ہے کچھ اس انداز سے کہ شرع لکم من الدین ما وصى به نوح والذی اوحینا الیک, کہ آپ کے لیے بھی ہم نے وہی دین مقرر کیا ہے جس کا کہ ہم نے حکم دیا تھا حضرت نوح علیہ السلام کو, والذی اوحینا الیک اور وہی جس کی کہ ہم نے آپ کو وہی کی ہے, وما وصینا به ابراہیم و موسیٰ و عیسیٰ اور وہی دین جس کی کہ ہم نے وصیت کی تھی ابراہیم علیہ السلام کو, موسیٰ کو اور عیسیٰ کو علیہ السلام, ان اقیم الدین کہ تم کو یہ جو دین دیا جا رہا ہے اس دین پر قائم رہو, اس دین کو مضبوطی سے تھامے رکھو, ولا تفرقوا فیہ اور اس معاملے میں کوئی تفرقے میں مت پڑو. تو گویا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی جو یہ دین دیا گیا ہے یہ کوئی پہلی مرتبہ نہیں دیا گیا, اور یہ جو قرآن حکیم جو جس دین کو پیش کر رہا ہے یہ کوئی پہلا دین نہیں ہے, بلکہ اس اعتبار سے قرآن حکیم دین کی آخری کتاب ہے نہ کہ پہلی کتاب. یعنی ہم یہ دیکھتے بھی ہیں کہ دین کے بارے میں جو بھی قرآن حکیم بیان کرتا ہے تو کچھ اس طریقے سے بیان کرتا ہے کہ لوگ اس کی حقیقت سے پہلے سے واقف ہیں. یعنی ایسا نہیں ہے کہ نماز روزہ اور حج زکات کی قرآن حکیم کوئی نئے سرے سے اس کا انٹروڈکشن کرا رہا ہو, بلکہ اس بات کو انڈرسٹوڈ سمجھ کر کے لوگ یہ جانتے ہیں کہ صلات کیا ہے, نماز کیا ہے, تو نماز کا تذکرہ کرتا ہے. حج کے بارے میں لوگ جانتے ہیں پہلے سے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے زمانے سے ہو رہی ہے, کوئی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو پہلی مرتبہ حج کا فریضہ نہیں سونپا گیا, بلکہ اس کے بارے میں لوگ پہلے سے جانتے ہیں. تو یہ چیز پہلے سے فرض کر کے قرآن حکیم اس بات کو بیان کرتا ہے کہ اس کے بارے میں لوگ جانتے ہیں, اور پھر اس کی مزید وضاحت, اس کی تلقین, یا اس معاملے میں اگر کسی نے کوئی خرابی پیدا کر لی ہے, کوئی بدعت داخل کر دی ہے, تو اس کو رفع کر دیتا ہے قرآن حکیم. تو دین کے اعتبار سے, شریعت کے اعتبار سے قرآن حکیم در حقیقت اس شریعت کی آخری کتاب ہے. وہ دین دینے کا سلسلہ جو اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام سے شروع کیا تھا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر اس کا اختتام کر دیا. اس زمین میں جو کتابیں دینے کا سلسلہ جو اللہ تعالیٰ نے شروع کیا تھا اس کا یہ آخری ایڈیشن قرآن حکیم ہے, یعنی اس شریعت اور اس دین کا یہ آخری ایڈیشن ہے قرآن حکیم. چھٹی بات کے طور پر ہمیں یہ بات سمجھ لینی چاہیے کہ یہ قرآن حکیم ایک منظم کتاب ہے, یعنی ایسے نہیں ہے کہ اس کی آیتیں اسی طرح سے الگ ٹپ ہیں اور ہر آیت کوئی اپنا الگ مفہوم اور الگ معنی لیے ہوئے ہیں, نہیں, بلکہ ہر آیت ایک نظم میں جڑی ہوئی ہے اور اس کا ایک سیاق و سباق ہے. یعنی جس طریقے سے کسی خطبہ سنتے ہیں یا کسی کی کتاب کو پڑھتے ہیں تو اس کے مطلب اور معنی کو اس کے سیاق و سباق ہی میں سمجھتے ہیں, بالکل اسی طرح قرآن حکیم کی بھی آیات کو ہمیں سیاق و سباق میں ہی سمجھنا چاہیے. یعنی یہ کوئی بہت ساری آیتوں کا مجموعہ نہیں ہے قرآن حکیم, یا اس کی صورتیں جو ہیں وہ کوئی بہت سی آیتوں کا مجموعہ نہیں ہے, بلکہ اس کا ایک نظم ہے, اور ایک نظم کے تحت یہ ساری کی ساری آیتیں پروئی ہوئی ہیں. اور اس کے معنی کو متعین کرنے کے لیے ہمیں سب سے پہلے جس چیز کا خیال کرنا چاہیے وہ اس کا نظم اور اس کا سیاق و سباق ہے, یعنی یہ ایک منظم کتاب ہے. ساتھ ہی بات جو اس زمین میں ہمیں سمجھ لینی چاہیے
وہ یہ ہے کہ قرآن حکیم کو فہم کے اعتبار سے سات ابواب میں تقسیم کیا جا سکتا ہے, یعنی یا سات چیپٹر میں تقسیم کیا جا سکتا ہے. اس کے سات باب ہیں اور ہر باب میں جو صورتیں ہیں وہ صورتیں زیادہ تر جوڑوں جوڑوں کی شکل میں ہیں. لہذا معلوم ہوتا ہے کہ شاید اسی بات کو بیان کیا اللہ تعالیٰ نے سورہ ہجر میں کہ وَلَقَدْ آتَيْنَاكَ سَبْعًا مِنَ الْمَثَانِي وَالْقُرْآنِ الْعَظِيمِ, کہ ہم نے آپ کو سات جوڑے جوڑے عطا کیے, یعنی کہ یہ قرآن حکیم عطا کیا. یعنی ہر صورت آپس میں جوڑے جوڑے کی شکل میں ہے, یعنی دو صورتیں مل کر ایک مضمون کو مکمل کرتی ہیں. ایک صورت میں اگر ایک بات کو بیان کیا گیا ہے تو دوسری صورت میں اس کے کسی دوسرے پہلو کو بیان کر کے اس مضمون کی تکمیل کر دی گئی. اور اس طریقے سے یہ جوڑا ہونا, جوڑے جوڑے صورتیں سات ابواب میں منقسم ہیں. اس باب کی خصوصیت یہ ہے کہ اس کی ابتدا ہوتی ہے ایک یا ایک سے زائد مکی صورتوں سے, اور اس کا اختتام ہوتا ہے ایک یا ایک مدنی صورتوں سے. یعنی ابتدا میں پہلے مکی صورتیں ہوتی ہیں ہر باب میں, اور اس کے بعد پھر مدنی صورتیں ہوتی ہیں. تو اس طریقے سے پہلا باب سورہ فاتحہ سے شروع ہوتا ہے اور سورہ مائدہ پر ختم ہوتا ہے. پانچ صورتوں پر مشتمل یہ باب ہے. اس کے اندر ایک ہی صرف مکی صورت ہے سورہ فاتحہ, اور چار صورتیں آپس میں جوڑے جوڑے کی شکل میں مدنی صورتیں ہیں, سورہ بقرہ, سورہ آل عمران, سورہ نساء اور سورہ مائدہ. دوسرا باب بڑا متوازن باب ہے کہ اس کے اندر صرف چار صورتیں ہیں, دو مکی اور دو مدنی. وہ دونوں مکی صورتیں آپس میں جوڑا ہیں اور دونوں مدنی صورتیں آپس میں جوڑا ہے. یہ سورہ انعام سے شروع ہوتا ہے یہ باب, اور سورہ توبہ پر ختم ہوتا ہے. سورہ انعام, سورہ اعراف مکی صورتیں جوڑا, اور سورہ انفال اور سورہ توبہ مدنی صورتیں یہ جوڑا جوڑا, چار صورتوں پر مشتمل یہ باب ہے. ان باب کا کوئی نہ کوئی موضوع ہے اور کوئی نہ کوئی عنوان ہے, اس کو ہم بعد میں آگے چل کر دیکھیں گے. تیسرا باب سورہ یونس سے شروع ہوتا ہے اور سورہ نور پر ختم ہوتا ہے. اس میں 14 صورتیں ہیں سورہ یونس سے لے کر سورہ مومنون تک جو کہ مکی ہیں, اور آخر میں صرف ایک صورت ہے جو کہ مدنی صورت ہے. اس کا چوتھا باب سورہ فرقان سے شروع ہو کر سورہ احزاب پر ختم ہوتا ہے, اور اس میں 9 صورتیں ہیں. 8 صورتیں جو ہیں وہ مکی ہیں, سورہ فرقان سے لے کر سورہ الف لام میم سجدہ تک, اور ایک صورت پھر مدنی ہے سورہ احزاب. اس کا پانچواں باب سورہ سبا سے شروع ہو کر سورہ حجرات پر ختم ہوتا ہے. اس میں 13 صورتیں مکی ہیں سورہ سبا سے لے کر سورہ احقاف تک, اور پھر 3 صورت مدنی ہیں سورہ محمد, سورہ فتح اور سورہ حجرات. چھٹا باب سورہ قاف سے شروع ہو کر سورہ تحریم پر ختم ہوتا ہے. اس کے اندر 7 صورتیں مکی ہیں جو کہ انتہائی خوبصورت صورتیں ہیں, انتہائی جامع صورت, اور پھر 10 صورتیں مدنی ہیں سورہ حدید سے لے کر سورہ تحریم تک. ساتواں باب سورہ ملک سے شروع ہو کر سورہ ناس پر ختم ہوتا ہے. اس میں صرف 2 صورتیں سورہ فلق اور سورہ ناس یہ مدنی ہیں آخری کی, اور باقی ساری کی ساری صورتیں 46 صورتیں سورہ ملک سے لے کر سورہ اخلاص تک وہ سب مکی صورتیں ہیں. ہر باب کا ایک نہ ایک موضوع ہے اور ہر باب کا ایک نہ ایک عنوان ہے. جیسے جیسے ہم آگے بڑھیں گے تو انشاءاللہ ہم اس کے موضوع پر بھی بات کریں گے. ابھی ہم اسی پر اکتفا کرتے ہیں. تو قرآن حکیم کے زمین میں جو ہمارے سامنے نکات آئے ہیں اس کو سمجھنے کے اعتبار سے وہ پھر سمجھ لینا چاہیے کہ وہ 7 نکات ہیں جو کہ میں نے آپ کے سامنے بیان کیا. نمبر 1 یہ کہ یہ قرآن حکیم بڑا عظیم کلام ہے اس اعتبار سے کہ یہ اللہ تعالیٰ کا کلام ہے. نمبر 2 اس کی مضامین کی نوعیت کیا ہے, یعنی یہ کس نوعیت کی کتاب ہے. تو یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی انذار کی ایک روداد ہے. نمبر 3 اس کا اسلوب کلام کیا ہے, اس پر میں تفصیل سے گفتگو کی کہ کسی قدر اگر اس کا اسلوب ملتا ہے تو پھر وہ خطیبانہ اسلوب سے ملتا ہے کہ یہ خطبے کا سا اسلوب ہے. نمبر 4 یہ ہے کہ اس کی ترکیب کیا ہے, کہ اس کی یونٹ آیت ہے اور یہ آیت صورتوں کے اندر جمع ہے. نمبر 5 یہ ہے کہ یہ قرآن حکیم جس دین اور شریعت کو پیش کرتا ہے اس دین کی یہ آخری کتاب ہے نہ کہ پہلی. نمبر 6 یہ ایک منظم کلام ہے, اس کی ہر صورت کا ایک خاص موضوع ہے اور ساری کی ساری آیتیں اسی نظم کے ساتھ پیروی ہوئی ہیں. نمبر 6 یہ ہے کہ اس کے 7 ابواب ہیں جس کا کہ ہم نے تفصیل کے ساتھ تذکرہ کیا. تو اس طرح سے اگلی نشست میں انشاءاللہ ہم پہلے باب کا تعارف حاصل کرتے ہوئے سورہ فاتحہ اور پھر سورہ بقرہ کا ہم مطالعہ کریں گے. اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے کلام کا فہم عطا فرمائے اور عمل کی توفیق عطا فرمائے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم وللسائر المسلمین والمسلمات.